अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं की पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान नवीद शेख। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम कराची की हिस्ट्री के बारे में आपको आगाह करेंगे। कराची की पुरानी तमाम मालूमात आप तक शेयर करेंगे और इसके साथ साथ कराची की आबादी कितनी थी, कराची का पुराना नाम क्या था और उससे पहले जब पाकिस्तान मर्ज़े वजूद आया तो उस वक्त इसका दारुल हुकूमत कहाँ था और उसकी कितनी आबादी थी। तो ये सारी डिटेल आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates. नाजरीन, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची सनती, तजारती, तालीमी, मवासलाती व इक़्तिसादी मरकज़ है। कराची दुनिया का छठा बड़ा शहर है। कराची पाकिस्तान के सूबा सिंध का दारुल हुकूमत है। ये शहर दरियाए सिंध के मगरब में बीरा अरब की शुमाली साहिल पर वाक़या है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी बंदरगाह और हवाई अड्डा भी कराची में कायम है। कराची 1947 से 1960 तक पाकिस्तान का दारुल हुकूमत भी रहा। मौजूदा कराची की जगह पर वाक़या कदीम मायागीरों की बस्ती जिसका नाम माई कुलाची था, जो बाद में बदल कर कराची बन गया। अंग्रेज़ों ने 19वीं सदी में इस शहर की तामीर और तरक्की की बुनियादें डालीं। 1947 में पाकिस्तान की आज़ादी के वक्त कराची को नौ आमोज़ मुमलकत का दारुल हुकूमत भी मुंतखब किया गया। इसकी वजह से शहर में लाखों माजरीन का दाखिला हुआ। पाकिस्तान का दारुल हुकूमत और बैनुल अक़वामी बंदरगाह होने की वजह से शहर में सनती सरगर्मियाँ दीगर शहरों से कबल शुरू हुईं। 1959 में पाकिस्तान के दारुल हुकूमत की इस्लामाबाद मुंतकिली के बावजूद कराची की आबादी और माशियत में तरक्की की रफ्तार कम न हुई। पूरे पाकिस्तान से लोग रोज़गार की तलाश में कराची आते हैं और इस वजह से यहाँ मुख्तलिफ मजहबी, नस्ली और लासानी ग्रोह आबाद हैं। कराची को इसी वजह से छोटा पाकिस्तान भी कहा जाता है। इन ग्रोहों की बाहमी कशीदगी की वजह से 80 और 90 की दहाइयों में कराची में लासानी फसादात, तशद्दुद और दहशतगर्दी का शिकार रहा। बिगड़ते हालात को कंट्रोल करने के लिए पाक फौज को भी कराची में मुदाखलत करना पड़ी। 21वीं सदी में तेज़ कौमी माशी तरक्की के साथ साथ कराची के हालात में बहुत तब्दीली आई है। कराची की अमन आमा की सूरत हाल काफ़ी बेहतर हुई है और शहर में मुख्तलिफ शोबों में तरक्की की रफ्तार में बहुत इजाफा हुआ है। कराची दरियाए सिंध के दहाने पर वाक़या है और इस शहर में एक कुदरती बंदरगाह भी है। आइए नाजरीन, अब कराची की तारीख पर बात करते हैं। कदीम यूनानी कराची के मौजूदा इलाके से मुख्तलिफ नामों से वाकिफ़ थे। करोकोला, जहाँ सिकंदर आज़म वादी सिंध में अपनी मुहिम के बाद अपनी फ़ौज की वापस बाबल रवानगी की तैयारी के लिए खेमाज़न हुआ। बंदर मोरो तूना बारा, कराची की बंदरगाह से नज़दीक जजीरा मनोड़ा, जहाँ से सिकंदर का सिपह सलार नियरचस वापस अपने वतन रवाना हुआ और बार बारेकून, जो हिंदुस्तानी यूनानियों की बख्तरी ममलकत की बंदरगाह थी। इसके अलावा अरब इस इलाका को बंदरगाह देबल के नाम से जानते थे, जहाँ से मोहम्मद बिन कासिम ने 712 में अपनी फतूहात का आगाज़ किया। बरतानवी तारीखदान एलेट के मुताबिक मौजूदा कराची के चंद इलाके और जजीरा मनोड़ा देबल में शामिल थे। मौजूदा नाम कराची से पहले कराची को मकरान बलूचिस्तान के इलाके कुलांच की एक बलोच माई, जो कुलांच से हिजरत करके कराची आबाद हुई, की निस्बत से माई कुलांच के नाम से जाना जाता था, जिसकी तमाम तरबादी बलोच थी। माई कुलाची से इसका नाम बदलकर कुलाची और अंग्रेज़ों के दौर में इसका नाम कराची रख दिया गया। 1972 में
مائی کلانچی کو مسقط اور بحرین کے ساتھ تجارت کے لیے بندرگاہ منتخب کیا گیا، جس کی وجہ سے یہ گاؤں تجارتی مرکز میں تبدیل ہونا شروع ہو گیا، اور یوں مائی کلانچی میں بلوچوں کے علاوہ ہمسایہ علاقوں کی کمیونٹی بھی بڑی تعداد میں آباد ہوگی۔ 1875 تک کراچی خان قلات کی مملکت کا حصہ تھا۔ اسی سال سندھ کے حکمرانوں اور خان قلات کے درمیان جنگ شروع ہوگی اور کراچی پر سندھ کی حکومت کا قبضہ ہو گیا۔ اس کے بعد شہر کی بندرگاہ کی کامیابی اور زیادہ بڑے ملک کی تجارت کا مرکز بن جانے کی وجہ سے کراچی کی آبادی میں اضافہ ہوا۔ اس شہر کی ترقی نے جہاں ایک طرف کئی لوگوں کو کراچی کی طرف کھینچا، وہاں انگریزوں کی نگاہیں بھی اس شہر کی طرف مرکوز ہوئیں۔ 3 فروری 1839 کو انگریزوں نے کراچی شہر پر حملہ کیا اور اس پر قبضہ کر لیا۔ 3 سال کے بعد شہر کو برطانوی ہندوستان کے ساتھ ملحق کر کے ایک ضلع کی حیثیت دے دی۔ انگریزوں نے کراچی کی قدرتی بندرگاہ کو دریائے سندھ کی وادی کا اہم تجارتی مرکز بنانے کے لیے شہر کی ترقی پر نظر رکھی۔ برطانوی راج کے دوران کراچی کی آبادی اور بندرگاہ دونوں بہت تیزی سے آگے بڑھے۔ 1876 میں کراچی میں بانی پاکستان محمد علی جناح کی پیدائش ہوئی۔ اس وقت کراچی ایک ترقی یافتہ شہر کی صورت اختیار کر چکا تھا، جس کا انحصار شہر کے ریلوے اسٹیشن اور بندرگاہ پر تھا۔ اس دور کی اکثر عمارتوں کا فن تعمیر کلاسیکی برطانوی نو آبادیاتی تھا، جو برصغیر کے اکثر شہروں سے مختلف ہے۔ ان میں اکثر عمارتیں اب بھی موجود ہیں اور سیاحت کا مرکز بنتی ہیں۔ کراچی آہستہ آہستہ ایک بڑی بندرگاہ کے گرد ایک تجارتی مرکز بنتا گیا۔ 1880 کی دہائی میں ریل کی پٹری کے ذریعے کراچی کو باقی ہندوستان سے جوڑا گیا۔ 1881 میں کراچی کی آبادی 73,500 تھی۔ 1891 تک کراچی کی آبادی 1,05,199 اور 1901 میں 1,15,407 تک بڑھ گئی۔ 1899 میں کراچی مشرقی دنیا کا سب سے بڑا گندم کی درآمد کا مرکز تھا۔ جب 1911 میں برطانوی ہندوستان کا دارالحکومت دلی بنا تو کراچی سے گزرنے والے مسافروں کی تعداد بڑھ گئی۔ 1936 میں جب سندھ کو صوبے کی حیثیت دی گئی تو کراچی کو اس کا دارالحکومت منتخب کیا، اور 1947 میں پاکستان کا دارالحکومت بھی کراچی کو منتخب کیا گیا۔ اس وقت کراچی شہر کی آبادی صرف 4 لاکھ تھی۔ نئی حیثیت کی وجہ سے شہر کی آبادی میں کافی اضافہ ہوا اور شہر خطے کا ایک مرکز بن گیا۔ پاکستان کا دارالحکومت کراچی سے راولپنڈی اور پھر اسلام آباد منتقل ہوا، لیکن کراچی اب بھی پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے اور صنعتی و تجارتی مرکز ہے۔ کراچی میں اس وقت ترقیاتی کام بہت تیزی سے جاری ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کراچی ایک عالمی مرکز کی شکل میں ابھر رہا ہے۔ ناظرین، اب ہم کراچی کے موسم، جغرافیہ اور محل وقوع کا جائزہ لیتے ہیں۔ کراچی جنوبی پاکستان میں بیرہ عرب کے شمال میں واقع ہے۔ شہر کا رقبہ 3,527 مربع کلومیٹر ہے۔ یہ ایک نامور میدانی علاقہ ہے جس کی شمالی اور مغربی سرحدیں پہاڑی ہیں۔ شہر کے درمیان میں 2 ندیاں بھی ہیں، ایک ندی ملیر ندی اور دوسری لیاری ندی ہے جو شہر کے درمیان سے گزرتی ہے۔ کراچی کی بندرگاہ شہر کے جنوب مغرب میں واقع ہے۔ ناظرین، کراچی ساحل سمندر پر واقع ہونے کی وجہ سے یہاں کا موسم بہت معتدل ہوتا ہے۔ شہر میں بارشیں بہت کم ہوتی ہیں۔ سال میں اوسطاً 250 ملی میٹر بارش ہوتی ہے، جس کا زیادہ تر حصہ مونسون میں ہوتا ہے۔ کراچی میں اپریل سے اگست تک گرمی ہوتی ہے۔
اور اس دوران ہوا میں نمی کا تناسب بھی سب سے زیادہ رہتا ہے۔ دسمبر اور جنوری شہر میں سب سے آرام دہ موسم کے مہینے ہیں۔ انہی ماہ میں شہر میں سب سے زیادہ تقاریب اور سیاحت ہوتی ہے۔ کراچی شہر کا موسم سرما سے زیادہ واسطہ نہیں پڑتا، لیکن 21 جنوری 1934 میں کراچی والوں نے ایک ایسا دن بھی دیکھا کہ جب کراچی کا درجہ حرارت 0 ڈگری ہو گیا تھا۔ کراچی میں سب سے زیادہ آبادی اردو بولنے والوں مہاجرین کی ہے، جو 1947 میں تقسیم برصغیر کے بعد ہندوستان کے مختلف علاقوں سے آ کر کراچی میں آباد ہوئے۔ ناظرین، آج ہم نے کراچی کا ایک مختصر سا جائزہ پیش کیا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے نوید شیخ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.